वेलकम बैक टू इन द लाइन ऑफ फायर। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे हुक्मरान जमात की नुमाइंदा और सूबा सिंध की वज़ीर इत्तलात शाज़िया मरी साहिबा से। जानेंगे कि उनका क्या मौक़िफ़ है, क्या जो कानून राइज है जो दिया गया है, बताया गया है, उस पर सियासी पार्टियां जो है वो अपना जो है उस पर अमल दरामद करती हैं या फिर इसी तरीके से मुख्तलिफ इलाकों में शाहराहों पर दफातर पे पार्टियों के झंडे लगाए जाते हैं। शाहिद साहब बहुत बहुत शुक्रिया इन द लाइन ऑफ फायर को टाइम देने के लिए। आज का मौजूद जिस तरीके से हमारी गुफ्तगू रही है मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के लोगों से, कमिश्नर कराची से, मुख्तलिफ इलाकों में जो पार्टी के झंडे लगाए जाते हैं कोई ज़ाब्ता अखलाक के तहत लगाए जाते हैं या इसी तरीके से लगा दिए जाते हैं? पहले तो ये बताइए आप। देखिए, ऐसा कोई कानून तो ऐसा सच नहीं है कि ममानियत हो किसी जमात को अपना झंडा लगाने के हवाले से, लेकिन चूँकि मौजूदा हालात में बिलखुसूस कराची शहर के अंदर ये देखा गया है कि पॉलिटिकल जो आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस हैं या जो पॉलिटिकल डिविजन्स हैं उनको बहुत हद तक इल्ज़ाम दिया जाता है। जो भी सूरत हाल बर्पा होती है डिस्टर्बेंस के हवाले से, तो उसमें पॉलिटिकल पार्टीज़ जो कि बिलखुसूस 3 अहम पॉलिटिकल पार्टीज़ मौजूद हैं, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट है, अवामी नेशनल पार्टी है, इन तमाम जमातों के जो लीडरान हैं, जो रिस्पॉन्सिबल लोग हैं, उन्होंने बैठकर ये फ़ैसला किया कि जी हम पॉलिटिकल डिफरेंसेस को एयर जो किया जाता है, और वो एयर इसलिए नहीं किया जाता कि किसी को बताया जाए या किसी पे ये सोच मुसल्लत की जाए, बल्कि एक आइडेंटिफिकेशन होती है, एक आइडेंटिटी होती है आपकी, एक मैनिफेस्टो होता है, एक सिंबल होता है। तो उस सिंबल को बुरा नाम चूँकि मिल रहा है पॉलिटिकल डिफरेंसेस की वजह से, तो इसलिए हम गुरेज करें उस आइडेंटिटी को ज़्यादा फ्लैश करने के हवाले से, जिसमें झंडा बहुत अहम आइडेंटिटी, बड़ी वाज़ेह आइडेंटिटी होती है। इस आइडेंटिटी की वजह से वफाकी वज़ीर दाखिला का कहना है कि कराची के हालात ख़राब होते हैं, लोग भी जो है वो टारगेट किलिंग का निशाना बनाए जाते हैं। अब आप क्या कहेंगे, आपका मौक़िफ़ क्या है? क्योंकि एक तरफ ये आइडेंटिटी मुख्तलिफ इलाकों में लगाई जाती है जिसका कोई कानून नहीं है, लेकिन कमिश्नर कराची कहते हैं कि जी कानून है, बताया जाता है, लेकिन उस पर अमल दरामद नहीं होता। 2010 में भी एक मुलाकात हुई लेकिन उस पर अमल दरामद नहीं हुआ। एक स्टेटमेंट इस महीने के शुरुआत में भी दी गई। आपका क्या कहना है? बिल्कुल उसूली फ़ैसला ये किया गया था, उसके तहत जो रूल है उसको बिल्कुल सामने वो आया होगा, और ऐसी बात नहीं है कि उस पर इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुई है। कुछ हद तक, कुछ अरसे तक इम्प्लीमेंटेशन भी हुई है। अब जो बात आपने कही है कि वफाकी वज़ीर दाखिला ने ये फरमाया है कि वो भी आप ही की पार्टी का है, मैं यू हैव टू लिसन टू मी, और फिर वो बिल्कुल जमात से ताल्लुक़ है उनका, लेकिन इस वक्त वो एक गहरी रिस्पॉन्सिबिलिटी को संभाले हुए हैं और उसमें कोई पार्टी का अफिलिएशन या उसमें डिफरेंस नहीं है। लेकिन उनका ये कहना कि जी पॉलिटिकल फ्लैग, अगर मेरी स्टेटमेंट कोट एंड कोट तो मैं नहीं याद है, लेकिन ये तासुर जो आपको मिला है, उनका ये मकसद नहीं है, उनका ये मकसद नहीं है कि कोई जमात का झंडा या कोई जमात जो है वो वजह है, लेकिन जो परसेप्शन क्रिएट किया जाता है ऑन द कॉन्ट्ररी अनफॉर्चुनेटली वो यकीनन पॉलिटिकल इंक्लिनेशन जो है वो दिखा रहा होता है। ये पॉलिटिसाइज ये सारा इशू हो गया है, जिसकी वजह से जमातें इन ट्रू स्पिरिट नहीं चाहती कि वो मलाइन हो या उनको कोई बुरा परसेप्शन दिया जाए। तमाम जमातें, बिलखुसूस 3 जमातें, और हमने ये भी आपको पता है कि वी आर ऑन रिकॉर्ड, वी हैव सेड कि हमारी जमातों के अंदर भी गलत लोग शामिल हो जाते हैं, हमारी सफ़ों में शामिल हो जाते हैं, जो हमारे झंडे को यूज़ करते हैं, हमारे नाम को यूज़ करते हैं, यहाँ तक कि हमारे किसी अहम तरीन लीडर के नाम को भी यूज़ कर दिया जाता है कि जी मैं उसका बंदा हूँ या मैं उस जमात से ताल्लुक़ रखता हूँ। तो ये चीज़ें हैं ऑन रिकॉर्ड। बुराई जो है वो बाज़ औक़ात अच्छाई में या अच्छी सफ़ों में शामिल होकर भी अपना काम कर रही होती है। तो इसीलिए हमने एक बड़ा मैं समझती हूँ कि जो कलेक्टिव एक ओपिनियन है या कलेक्टिव विजडम की रोशनी में जो फ़ैसला किया है वो बहुत अहम है। इससे हरगिज़ उस सियासी जमात या सियासी जमातों के झंडे में कोई बुराई नहीं है, लेकिन चूंकि वो एक्ट जो है उसमें बुरा एक्ट शामिल किया जा रहा है, लिहाजा हमें गुरेज करना चाहिए, हमें कोशिश करनी चाहिए कि इसको डिस्करेज किया जाए, जिसके लिए एक यूनिफॉर्म डिसीजन लिया गया कि जी जमातों को अपना फ्लैग इस वक्त
ہٹا دینا چاہیے. اپنی آئیڈینٹی کو واضح نہ کریں کیونکہ اس میں وہ جو غلط کام کرنے والا شخص ہے وہ اپنا کام کر رہا ہے اور ہمیں برا لیبل مل رہا ہے یا بری پرسیپشن ہم ارن کر رہے ہیں. اچھا آپ یہ بتائیے کہ مختلف جماعتوں کے پرچم یا جھنڈے لگانے سے آپ یہ نہیں سمجھتی کہ علاقہ بندیاں ہو رہی ہیں یا علاقوں کی تقسیم ہو جائے گی؟ یا جھنڈے لگانے سے پہلے کیا یہ چیز جو ہے نہیں سوچی جاتی کہ کراچی اتنا بڑا شہر ہے, ہیویلی جو ہے پاپولیٹڈ ایریا ہے, مختلف جو ہے وہ جماعتوں کے لوگ یا مختلف جو ہے وہ قوموں کے لوگ یہاں پر رہتے ہیں, تو اس سے جو ہے وہ ڈویژن ہو جائے گی؟ یا فیصلے پہلے نہیں کیے جاتے جب یہ چیزیں آ رہی ہوتی ہیں آن بورڈ, پھر یہ چیزیں کی جاتی ہیں سیاسی جماعتوں کی طرف سے یا حکمرانوں کی طرف سے؟ آپ اگر موقع دیں تو میں دو اہم باتیں یہاں کروں گی. دیکھیں, سب سے پہلے تو جھنڈا ہے پاکستان کا, اینڈ آفٹر دیٹ نیشنل فلیگ وی ہیو ڈفرنٹ پولیٹیکل پارٹیز. ٹھیک ہے, ملک کی پہچان ہے ہمارا سبز اور سفید جھنڈا, اور یقیناً وہ جھنڈا ہمارے لیے اس کا جو احترام ہے اس کو الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا. اور اس کے بعد ہماری پولیٹیکل آئیڈیالوجیز ہیں, کون سی جماعت ہے جو جمہوریت کے لیے جانیں دیتی رہی, قربانیاں دیتی رہی ہیں, میں دوبارہ ریپیٹ بھی نہیں کرنا چاہتی, ایوری بڈی نوز دیٹ. اس کے علاوہ بھی جماعتیں ہیں جو اپنا پولیٹیکل مینڈیٹ, پولیٹیکل آئیڈیالوجی لے کر آگے بڑھتی رہی ہیں. تو سمبولکلی دنیا میں ہر جگہ پولیٹیکل پارٹیز کی یہ سمبولک فلیگ ہوتا ہے, ان کے ایک سمبل ہوتا ہے, ان کا ایک سائن ہوتا ہے. اب جہاں سوال پیدا ہوتا ہے آپ کی والی بات کہ جی ڈویژنز کی بات ہے یا علاقہ بندی آپ کو نظر آتی ہے یا اس طرح, یقیناً جو لوگ اس ملک کو ایک عرصے سے ڈی پولیٹیسائز کرنا چاہتے رہے ہیں اور اس میں ناکام ہوئے ہیں, لیکن بہت حد تک ڈی پولیٹیسائز انہوں نے پالیٹکس کو ملائن کر کے کیا ہے. ہم اس دنیا میں رہ رہے ہیں جہاں پر کینیڈا جیسا ملک چھٹی جماعت میں اپنے بچوں کو پولیٹیسائز کرتا ہے. امریکہ جیسا ملک آج سر جوڑ کر بیٹھا ہوا ہے, وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم کس طرح اپنی قوم کو, اپنے بچوں کو ووٹ دینے پر آمادہ کریں, پولیٹکس میں, پولیٹیکل پروسیس میں حصہ بننے پر آمادہ کریں. سو یہ دس از دا ویسٹ, جس کو ہم بڑا انفلوئنس ہوتے ہیں جس سے. ہمارے پاس پولیٹیکل ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ بہت عرصے تک طویل جو ہمارے پاس ڈکٹیٹرشپس رہی ہیں اس میں متاثر ہوتی ہیں. جب دوبارہ ہمیں بریدنگ سپیس ملتی ہے ہم پولیٹیسائز خود کو کرنے کی کوشش کرتے ہیں, پولیٹیکل ایکٹیویٹیز گرم ہوتی ہیں, جلد سے جلوس کا ماحول ہے. بٹ یو آر رائٹ کہ اس کے اندر جو نیگیٹو ایلیمنٹ ہے اس کی وجہ سے آپ کو ڈویژن جو ہے وہ نقصان بھی پہنچا رہی ہوتی ہے, اور وہ لگ رہا ہوتا ہے کہ جی نقصان پہنچا رہی ہے, حالانکہ کوئی پولیٹیکل پارٹی ایک دوسرے کو نقصان نہیں پہنچا رہی ہوتی. بٹ دوز کرمنلز, دوز نیگیٹو پیپل, دوز I'd say enemies of politics, those enemies of democracy, enemies of Pakistan and stability of Pakistan, وہ بالکل پہنچا رہے ہوتے ہیں, جس کے لیے ہم نے سوچا ہے, اور یہ اچھی سوچ ہے کہ ہم اپنے جھنڈے کی اس وقت قربانی ضرور دیں, پاکستان کے جھنڈے کی قربانی نہ دیں. ٹھیک ہے, ایک بات اور بھی یہاں پر, آپ کس حد تک اس چیز کو ضروری سمجھتی ہیں کہ جہاں یہ معاملات خراب اس شہر کے اندر ہو رہے ہیں ان کو حکومت کنٹرول کرنے میں جو ہے وہ ناکام رہی ہے, جو اہم فیکٹرز ہیں ان کو سائیڈ لائن کر کے کہیں اور جو ہے وہ نشاندہی کی جاتی ہے, جو میں نے ابھی آپ کو مثال بھی دی کہ یہ اسٹیٹمنٹ دی گئی, آن ریکارڈ ہمارے پاس وہ موجود ہے. تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ حکمران اور جو حکمرانوں کی جماعت ہے, یا آپ جس طریقے سے اس وقت سندھ میں بھی پوزیشن پر ہیں, تو وہ ناکام رہی ہے یا وہ چیزوں کو کر رہی ہے یا اسے کسی دقت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے؟ دیکھیں, لفظ ناکام جو ہے نا وہ بہت سنگین ہے, اینڈ آئی تھنک کہ جو لوگ پاکستان کے لیے بھی جب فیل اسٹیٹ کہتے ہیں ان کو بھی شرم آنی چاہیے, کیونکہ آپ اس کنٹری کو کامیاب یا کمزور جو ہے اپنے اعمال سے بناتے ہیں, اپنے ایکشن سے بناتے ہیں. نو پاکستانی شوڈ ایور سے دیٹ وی شوڈ ہیو ہوپ ان اے بیٹر فیوچر, اینڈ فار اے بیٹر فیوچر وی شوڈ آل ورک. اب آپ کی جو بات ہے کہ جی اس میں کیا ہوا ہے کراچی شہر کے امن کے حوالے سے حکومت کی جانب سے, دیکھیں چیلنجز حکومت کو درپیش ہیں, اور حکومت سنگل ہینڈڈلی اتنے بڑے چیلنجز کا سامنا اس لیے بڑی مشکل نظر آتی ہے کرنے میں کہ جب آپ کا اتنا انوائرمنٹ جو ہو وہ چارجڈ ہو ان ٹرمز آف ایکٹیویٹیز, جو کہ اچھی بات ہے, پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہونا اچھی بات ہے, لیکن چونکہ ہمارے پاس بڑا بھاری مینڈیٹ ہے پولیٹیکل جماعتوں کا, تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ پارٹیسپیشن کا عمل ہے. حکومت کے ساتھ پارٹیسپیشن پولیٹیکل جماعتوں کی بہت ضروری ہے ان لیٹر اینڈ اسپرٹ, کیونکہ دیکھیں ہمارے پاس کنسٹیٹوئنسیز ہیں. آج الحمدللہ کوئی ڈکٹیٹر حاوی نہیں ہے کسی کنسٹیٹوئنسی پہ, آج پولیٹیکل پارٹیز کا رول ہے وہاں پر. ہر پولیٹیکل جماعت مختلف کنسٹیٹوئنسیز میں کوئی نہ کوئی جماعت موجود ہے, اور ان جماعتوں سے آج ہمیں یہ فائدہ ضرور اٹھانا چاہیے اور اٹھانا پڑے گا when it comes to monitoring those constituencies, اور وہاں پر the role becomes greater. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ جو حکومت کو آج چیلنج ہے وہ چیلنج ہمیں
کم ہو جائے گا یا آسان ہوگا جب پولیٹیکل پارٹیسپیشن، پولیٹیکل جماعتوں کی پارٹیسپیشن اور زیادہ واضح طور پر آن بورڈ نظر آئے گی. بہت بہت شکریہ. وزیر اطلاعات صوبہ سندھ شازیہ مری سے ہم نے گفتگو کی. پولیٹیکل پارٹیز کی اگر پارٹیسپیشن زیادہ ہو جائے گی، جو چیلنجز حکومت کو اس وقت ہیں ان میں کمی واقع ہوگی، یہ ان کا کہنا تھا. ایک چھوٹا سا بریک لیں گے، اس کے بعد جانیں گے پاکستان کی عوام، کراچی شہر کی عوام اس حکومتی فیصلے پر اپنی کیا رائے رکھتی ہے. ان دا لائن آف فائر میں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد.